بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ خوشگوار زندگی کے لیے ضروری ہے کہ کبھی خاوند کو چاہیے کہ وہ بیوی سے معافی مانگ لے اور کبھی کبھی بیوی کو چاہیے کہ وہ خاوند کو معاف کر دیا کرے۔ مرد اگر روکتا ٹوکتا ہے تو مقام شکر ہے۔ ایسا مرد واقعی عورت کو اپنی عزت سمجھتا ہے اور اس کا خیال خود سے زیادہ کرتا ہے۔ ایسی عورت اس دنیا کی خوش نصیب عورتوں میں سے ہے۔ زندگی کی تلخیوں میں خوش مزاج بیوی کا ساتھ رب کی بہت بڑی نعمت ہے، جو اپنے میٹھے بول اور وفاداری اور اپنائیت کے احساس سے شوہر کے سب غم دور کر دیتی ہے۔ بیوی کی محبت ایسی ہوتی ہے کہ اگر وہ شوہر سے ناراض بھی ہو تو اپنے شوہر کو بھوکا نہیں رہنے دیتی۔ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میاں بیوی کو جدا کرنا شیطان کا سب سے زیادہ پسندیدہ عمل ہے۔ بیوی کی خدمت کرنا کوئی بری بات نہیں، بلکہ خدمت کرنے سے آپس کے اختلاف ختم اور محبت بڑھتی ہے، یہ سنت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے۔ شوہر اگر گھر سے دور ہو تو لوگوں سے بھرا ہوا گھر بھی عورت کو ویران اور خالی سا لگتا ہے۔ عورت کو اللہ نے تیسری آنکھ بھی دی ہے، جس سے وہ مرد کے اس انداز کو پہچانتی ہے جس انداز سے وہ اسے دیکھتا ہے۔ جب بیوی شوہر سے پیار سے بات کرتی ہے، شوہر کا دل گھر میں زیادہ لگتا ہے۔ اس طرح جب شوہر پیار سے بات کرتا ہے تو بیوی کے لیے یہ دنیا جنت سے کم نہیں ہوتی۔ میاں بیوی کا رشتہ 3 باتوں کی وجہ سے مضبوط ہوتا ہے۔ پہلی بات اعتبار، دوسری بات محبت، تیسری بات سب سے اہم بات احساس۔ اگر ان تینوں باتوں میں سے ایک بات بھی آپ کے رشتے میں نہیں ہے تو یقین مانیے آپ کا رشتہ بالکل کھوکھلا ہے۔ مرد کا حسن اور پیسہ عورت کو اتنا متاثر نہیں کرتا جتنا مرد کی سیرت اور پاکیزگی عورت کو متاثر کرتی ہے۔ لاکھ بہترین ہے وہ بیوی جس کی ایک مسکراہٹ سے شوہر کے پورے دن کی تھکان دور ہو جاتی ہے۔ شوہر کے ماں باپ کی خدمت بیوی کے ذمہ نہیں، لیکن اگر بیوی سعادت سمجھتے ہوئے ان کی خدمت سر انجام دیتی ہے تو رب کی طرف سے بیوی کو اتنا صلہ اجر ملتا ہے کہ اس کی آنے والی نسلیں تک سنور جاتی ہیں۔ کہا جاتا ہے کہ مرد کی کامیابی کے پیچھے ایک عورت کا ہاتھ ہوتا ہے، لیکن ماننا یہ بھی ہے کہ اس عورت کے پیچھے بھی مرد کا اعتماد ہوتا ہے، جس کی وجہ سے وہ مرد کی ریڑھ کی ہڈی ثابت ہوتی ہے۔ عورت کو ہر مرد سے ڈر لگتا ہے، سوائے اس مرد سے جس سے وہ محبت کرتی ہے، پھر چاہے وہ شرابی ہی کیوں نہ ہو۔ لائک اینڈ سبسکرائب۔